بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما انتصر بولے
المتصل. ایک حکم ہے جو ایسا نے کیا تھا اور دستاویز نے بھی کیا, اس سے پہلے تین یا کاش کے رکھتے ہوئے تیرا جب بھی آ رہی ہے مہان کے مان کے بچے اور خود پہ بیٹھے وہاں میں درود پڑے پھر آپ کو سرکار سمجھ میں چھوڑے اپنا جس کے میں نے کہا پڑھا
قضا قنیز ہے جھولا میرا جھولا